وچھ اچھ وا یچ یچ تم تی یچ تم تی انسان یمن اڑن نو زنگ چھ اڑن نو نر چھ اڑن نو گاش چھ یعنی کہ زن اس ون تو تو اخ کت اگر کنس جسمانی نوتون زنگ چھنا یا چھنا نر نہ سہ گاش روز گا پہ تمس دان سرکار روپیے ساس مے ون تو اکی چیز آج کرائے گسان اس کال پورا پہ یوتم اس لگان تقریباً کوتا زا ہاتھ وہ روپیے مے ون تو پہ اگر نوتوان وس دون چکر تمس کورن بچس دود مے ون تو پہ امس ہوتھ ساسس پارن ون سا تر ساس کیا بنس بس گورمنٹس اپیل کران مہربانی کرت خدا سند خاطر اچھ مظلوم انسان تنہ تہندی خاطر سرکار تہندی خاطر ملازم تہ سور شکر مگر اس ون تو کت پکو بچ عیال ہر برہ گئی اخ یہ کت دم کت ونان اس مطلب تہ سا لیس گا کراین من ہپر یپر جہاز ٹکٹ مگر اس ون تو اس کم سر گھر تمہن پروف نم ہسا ہینڈیکیپڈ یل اس ونان سہ دا تھا سا کارڈ گاڑی ولس ونو تھا سا کارڈ تلت اس ہسا یہ مطلب یہ ام مجبوری کی اچھا سومو ولس ونو اگر ونو سومو ولس اس ہینڈیکیپڈ سہ دپا تور واپس دپا تو گو بس مز یت چھ برابر فل کرائے غریب لوگ مظلوم لوگ محتاج لوگ ہر وقت ہم اگر آج ہمارے 3 دسمبر کو ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیشن کپوارہ امام دین صاحب یہاں پہ پرزنٹ نہیں ہوئے ہمیں کتنا دکھ ہو گیا اس بات کا ہم کتنے دکھی ہیں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ والے ہمیں 1000 دے رہے ہیں وہ 5000 نہیں کر سکتے ہمیں 20000 نہیں کر سکتے اور سے ہمیں کوئی رہنے دینا نہیں ہے لیکن ہمیں ڈی صاحب یہ بتایا کہ ڈی صاحب یہاں پہ پرزنٹ کیوں نہیں ہے اس بات کا ہمیں جواب چاہیے میں ابھی اپنے ایڈوائزر جو فاروق خان صاحب ہے میں اپنے اسی نمبر پہ فون کر کے ان کو بتاؤں گا سر ڈی صاحب یہاں پہ کیوں نہیں ہے کیوں نہیں ہے ڈی سی یہ بات مجھے بتائیں یار اس کے بغیر ہم کس کو اپنی گریونس بتائیں گے کس کو ہم اپنا سال کرو آپ بولیں گے ہمارا بس سال کرو ہماری گریونس سال کرو صحیح بات ہے صحیح بات ہے ہم عرفان صاحب آپ بات سنو میری ہمارے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے ہر پرکار سے یار ہر وقت میڈیا والے خود دیکھیں کہ ڈی جی صاحب یہاں پہ نہیں ہے ہمارا اچھا ڈی جی صاحب ہے ہم ان سے پیار کرتے ہیں اور ان سے محبت کرتے ہیں لیکن ڈی جی صاحب ہمارے دل پہ چوٹ لگی آپ آج یہاں پہ نہیں آئے ہمارا دل رو رہا ہے کہ ہم مظلوم لوگ ہیں محتاج لوگ ہیں لیکن آج آپ کیوں نہیں آئے یہاں پہ مشتاق صاحب